جناب تسی بیٹھ دکھا رہے ہو جی بیٹھ دکھا رہا ہوں ماشاء اللہ جی جی ویکھو بیٹھ ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی دوسرا سوا ہوں سونا سو جی جی تے اصل خون جڑا جرسی ہے ماشاء اللہ اصل جرسن جی ماشاء اللہ جی تے تھوڑی صحیح وال کراس بھی بندی جی ٹھیک ہو گئی اصل صحیح ہے کراس جو جرسی وچ جرسی وچ جی ٹھیک ہو گئی بہت چنگی جتنیاں کی صفت اللہ پاک دی کریے جی جی اور اللہ تے اللہ دے نبی دی کریے جی جی بہت چنگی ویڑی وے جی جی ماشاءاللہ تے اگو کس قسمت والے لینی میں ماشاءاللہ جناب سون تو کم سو کم پکڑ دی وے جی ٹھیک ہو جناب ٹھیک ہو گیا جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودا سرگودے کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں جاوریاں کے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور رابطہ نمبر ہے جناب لوکیشن ہے ضلع سرگودا سرگودے کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں جاوریاں دے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم بڑائج 0341-692-3205 0399-63-690 سب دوستوں بھائیوں بچیاں گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی ٹی وی چینل ضرور لائک کریا کرو ہر وقت تمہوں اچھے تو اچھا نئے تو نیا ڈنگر دیکھنے واسطے یا خریدنے واسطے ملے گا بہت شکریہ جی السلام علیکم اور معذرت چاہتے ہیں کہ پچھلا پورا ہفتہ اسی جانور نہیں دکھا سکے لیکن ہم مزید تمہوں جانور اسی دکھا دے رہے ہیں بہت شکریہ جی السلام علیکم اوکے کھلی تو لے جاؤ بنو ادھر آ جا اگلا اوکے اوکے بن اچھا بن لا ان کے گان پانی پیا ہے اور دوسری گان پانی